محترم جناب انصار باقدی صاحب بارگاہ مولا میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش کر رہے تھے، آئیے میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں شاعر اہل بیت عالی جناب نیر مجیدی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش کریں۔ کہ جس کے صدقے میں ہوئیں دونوں جہاں کی خلقتیں، جس کے صدقے میں ہوئیں دونوں جہاں کی خلقتیں، خم میں مولا وہ سر دستے پیمبر بن گیا۔ جس کے صدقے میں ہوئیں، ایک سلوات بھیجیں بر محمد والا، کہ جس کے صدقے میں ہوئیں دونوں جہاں کی خلقتیں، خم میں مولا وہ سر دستے پیمبر بن گیا، خم میں مولا وہ سر دستے پیمبر بن گیا۔ اب منافق اونٹ لے کر ہوں تو ہوں کیسے فرار، حکم مرسل سے کجاموں کا تو ممبر بن گیا۔ اب منافق اونٹ لے کر ہوں تو ہوں کیسے فرار۔ جس کے صدقے میں ہوئیں دونوں جہاں کی خلقتیں، خم میں مولا وہ سر دستے پیمبر بن گیا۔ اب منافق اونٹ لے کر ہوں تو ہوں کیسے فرار، حکم مرسل سے کجاموں کا تو ممبر بن گیا۔ حکم مرسل سے کجاموں کا، اب منافق اونٹ لے کر ہوں تو ہوں کیسے فرار، حکم مرسل سے کجاموں کا تو ممبر بن گیا۔ اب مولانا فرمایا کہ بخیر خاتمہ ہوتا بہشت مل جاتی، جہاں سے عشق نبی میں گزر گئے ہوتے۔ بخیر خاتمہ ہوتا بہشت مل جاتی، جہاں سے عشق نبی میں گزر گئے ہوتے۔ اگر ولایت حیدر تھی ناگوار تمہیں تو تم غدیر سے پہلے ہی مر گئے ہوتے۔ اگر ولایت حیدر تھی ناگوار تمہیں، بخیر خاتمہ ہوتا بہشت مل جاتی، بخیر خاتمہ ہوتا بہشت مل جاتی، جہاں سے عشق نبی میں گزر گئے ہوتے۔ اگر ولایت حیدر تھی ناگوار تمہیں تو تم غدیر سے پہلے ہی مر گئے ہوتے۔ اگر ولایت حیدر تھی ناگوار تمہیں تو تم غدیر سے پہلے ہی مر گئے ہوتے۔ اب مولانا فرمائے کہ دیار شاہ نجف کا فقیر کہتے ہیں، ہمیں غلام جناب امیر کہتے ہیں۔ دیار شاہ نجف کا فقیر کہتے ہیں، ہمیں غلام جناب امیر کہتے ہیں۔ میں تمہاری عید مبارک، تمہیں مسلمانوں ہم اپنی عید کو عید غدیر کہتے ہیں۔ تمہاری عید مبارک، تمہیں مسلمانوں۔ دیار شاہ دیار شاہ نجف کا فقیر کہتے ہیں، ہمیں غلام جناب امیر کہتے ہیں۔ تمہاری عید مبارک، تمہیں مسلمانوں ہم اپنی عید کو عید غدیر کہتے ہیں، ہم اپنی عید کو عید غدیر کہتے ہیں۔ ہم اللہ ہمارے کہ دروازہ حیدر کی ملی جب سے فقیری، محسوس یہ ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں۔ دروازہ حیدر کی ملی جب سے فقیری، محسوس یہ ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں۔ اور وہ جس میں نسیری کبھی ڈوبا کبھی ابھرا، میں ایسے سمندر کے کنارے پر کھڑا۔ وہ جس میں نسیری کبھی ڈوبا کبھی ابھرا، وہ جس میں دروازہ حیدر کی ملی جب سے فقیری، محسوس یہ ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں۔ اور وہ جس میں نسیری کبھی ڈوبا کبھی ابھرا، میں ایسے سمندر کے کنارے پر کھڑا ہوں، میں ایسے سمندر کے کنارے پر کھڑا ہوں۔ اور وہ جس کے پیچھے سفر کر رہا ہے حق نیر، خدا کا شکر ہمارا امام پاک ہے وہ۔ وہ جس کے پیچھے سفر کر رہا ہے حق نیر، خدا کا شکر ہمارا امام پاک ہے وہ۔ وہ ادب سے نہج بلاغہ کا نام لیجئے حضور، نسیریوں کے خدا کا کلام پاک ہے وہ۔ ادب سے نہج بلاغہ کا نام لیجئے حضور، وہ جس کے پیچھے سفر کر رہا ہے حق نیر، خدا کا شکر ہمارا امام پاک ہے وہ۔ ادب سے نہج بلاغہ کا نام لیجئے حضور، نسیریوں کے خدا کا کلام پاک ہے وہ۔ ادب سے نہج بلاغہ کا نام لیجئے حضور، نسیریوں کے خدا کا کلام پاک ہے وہ۔ ایک مطلع شعر مدرمائے کہ ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین
ابھی آسمان سے ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائے گھر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے۔ بس ایک مطلب، دو تین شعر آخری ملا مالے، کہ مومنوں کا امیر زندہ باد، مومنوں کا امیر زندہ باد، مصطفیٰ کا وزیر زندہ باد، مومنوں کا امیر زندہ باد، مصطفیٰ کا وزیر زندہ باد، دے رہے ہیں علی انگوٹھی اسے، دے رہے ہیں علی انگوٹھی اسے، کہہ رہا ہے فقیر زندہ باد، دے رہے ہیں علی انگوٹھی اسے، دے رہے ہیں علی انگوٹھی اسے، کہہ رہا ہے فقیر زندہ باد۔ یہ شعر مدار مائیہ کا اس کناؤں کے دے رہے ہیں علی انگوٹھی اسے، کہہ رہا ہے فقیر زندہ باد، ہوتی ہیں یہ شریک ماتم میں، ہوتی ہیں یہ شریک ماتم میں، ہاتھ کی ہر لکیر زندہ باد، ہوتی ہیں یہ شریک ماتم میں، ہوتی ہیں یہ شریک ماتم میں، ہاتھ کی ہر لکیر زندہ باد۔ سیدھا جا کر لگا منافق کے میری لعنت کا تیر زندہ باد، سیدھا جا کر لگا منافق کے، سیدھا جا کر لگا منافق کے، سیدھا جا کر لگا منافق کے، میری لعنت کا تیر زندہ باد، بچ گئی ہے رسالت مرسل، کہیے عید غدیر زندہ باد۔